الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين ما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فصبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم. یہ آج کی ہماری جو سورہ ہے جس کی ہم تفسیر کریں گے وہ ہے سورہ نصر، دوسرا نام ہے سورہ فتح. بعض صحابہ نے کہا، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول کہ یہ سورہ توضیع بھی ہے، کہ چونکہ اس میں الوداع کہا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے تعلق سے اشارہ دیا گیا کہ اب آپ کا کام مکمل ہوا، تو اب آپ کے الوداع کا وقت آ گیا. تو اس اعتبار سے اسے سورہ توضیع یعنی کہ وداع کرنے والی سورہ بھی کہا جاتا ہے. نزول کے اعتبار سے، نازل ہونے کے اعتبار سے یہ آخری سورہ ہے، اس کے بعد کوئی مکمل سورت نازل نہیں ہوئی. آیتیں تو نازل ہوئی لیکن مکمل سورہ نازل نہیں ہوئی، یہ آخری سورہ تھی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی. جس وقت یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی، سورہ فتح، تو بعض صحابہ اکرام سمجھ گئے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ تمام حضرات ایسے صحابہ تھے کہ جو سمجھ گئے، سورہ کے نازل ہوتے ہی سمجھ گئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اب آخری وقت ہے، اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دنیا چھوڑ کر رخصت ہو جائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو سمجھ ہی گئے تھے، لیکن صحابہ میں بھی یہ افراد ایسے تھے. جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر، انہیں پتہ چل گیا، حضرت عبداللہ بن عباس کو پتہ چل گیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مجلس مشاورت بنائی ہوئی تھی، یعنی بزرگوں کی، بڑے بڑے صحابہ تھے، ان سے مشورہ کرنے کے لیے انہوں نے میٹنگ یعنی کہ ایک مجلس کمیٹی بنائی تھی. تو اور ان اکابر بڑے بڑے صحابہ میں ایک چھوٹے صحابی تھے، یعنی کہ ایک جوان صحابی تھے، وہ تھے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو جو بڑے صحابی تھے، بڑے بڑے صحابہ تھے، انہیں تھوڑا سا یعنی دل میں یہ آتا تھا کہ ہم بڑے بڑے سب ہیں، ان میں ایک جوان لڑکا بھی ہمارے ساتھ بیٹھتا ہے اس مجلس اور کمیٹی میں، تو حضرت عمر اس کو کیوں بٹھاتے ہیں؟ ایک سوال ان کے دل میں آتا تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ سے کسی نے کچھ کہہ دیا، حضرت عمر نے کہا ٹھیک ہے، میں بتاؤں گا میں کیوں بٹھاتا ہوں اس کو. پھر اس کے بعد ایک دن مجلس قائم کی، سب جمع ہو گئے، عبداللہ بن عباس بھی بیٹھے ہوئے تھے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبداللہ بن عباس سے پوچھا کہ اے عبداللہ، یہ بتاؤ کہ اذا جاء نصر اللہ، یہ سورہ جو ہے سورہ نصر، یہ جو نازل ہوئی تو اس کا کیا مطلب ہے؟ پہلے آپ نے صحابہ سے پوچھا، بڑے بڑے صحابہ سے پوچھا، تو انہوں نے کہا کہ اس سورہ میں فتح کی خبر دی گئی ہے، مدد کی خبر دی گئی ہے، اور یہ کہ جب مکہ فتح ہو جائے گا تو مسلمان ہے نا، فوج در فوج لوگ مسلمان ہو جائیں گے، اس بات کی خبر دی گئی ہے، اور اس پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اللہ کا ذکر کرنا چاہیے، اس کی تحمید تسبیح بیان کرنی چاہیے، اس کا ذکر ہے. تو حضرت عمر نے کہا عبداللہ آپ بھی یہی کہتے ہیں؟ عبداللہ بن عباس نے کہا نہیں. تو کہا آپ کیا کہتے ہیں؟ تو عبداللہ بن عباس نے کہا کہ میرا خیال یہ ہے کہ اس سورہ مبارکہ میں اشارہ دیا گیا کہ محبوب آپ کا کام مکمل ہو گیا، اب آپ کے واپس آنے کا وقت ہو گیا ہے، اب آپ کی وفات کا وقت قریب آ گیا. حضرت عمر فرماتے ہیں عبداللہ میں بھی یہی سمجھتا ہوں. تو صحابہ اکرام کو آپ نے یعنی کہ مخاطب کر کے کہا کہ دیکھا، میں انہیں اپنے ساتھ، تم لوگوں کے ساتھ کیوں بٹھاتا ہوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس اللہ نے وہ علم عطا فرمایا، وہ ذہن اور وہ سمجھ عطا فرمائی ہے، اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبر الامہ کے لقب سے مرقب کیے جاتے ہیں، امت میں سب سے بڑے عالم، سب سے بڑے مفسر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے حوالے سے دعا فرمائی، اللہم علمہ الکتاب والحکمہ، اے اللہ تو انہیں کتاب اور حکمت کا علم عطا فرما. تو اللہ نے انہیں بالکل بہت زیادہ علم عطا فرمایا. کہتے ہیں کہ یہ سورہ فتح جب یعنی کہ نازل ہوئی ہے تو کچھ صحابہ کو یہ پتہ چل گیا، اور سرکار کو بھی پتہ چل گیا. تو اس کے بعد سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے اچانک یعنی زندگی گزارنے کا جو طریقہ سرکار کا تھا وہ چینج ہو گیا، وہ بدل گیا. اللہ کے رسول ایسے اب یعنی کہ زندگی گزارنے لگے جیسے وہ آخری وقت ہو،
لوگوں کو احساس ہونے لگا وہ اس اعتبار سے کہ اب ہر بات میں یعنی کہ نصیحت ہوتی ہر بات میں وصیت ہوتی ایسا لگتا کہ یعنی ایسا انسان جو سب چھوڑ کر جا رہا ہو تو آخری آخری الفاظ جو کہتا ہے الوداع کے کلمات جو کہتا ہے لوگوں کو یعنی کہ جاتے جاتے بھئی باپ جا رہا ہے مثلا کے طور پر گھر میں سے ایک بڑا باپ جا رہا ہے تو وہ گھر والوں کو دیکھنا سنبھالنا یہ رکھنا خیال کرنا یہ کرنا جیسے یعنی کہ وہ نصیحت تو سمجھ میں آتا ہے کہ آپ جا رہے ہیں ابا یعنی ویسے ہی کوئی بندہ یعنی کہ جا رہا ہو اور وہ جو واضح نصیحت کرتا ہو نصیحتیں وصیتیں کرتا ہو ویسے اللہ کے رسول کا یعنی کہ اچانک سے یہ ایک چینجز آئی اور لوگوں کو احساس ہونے لگا کہ آج کل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیوں بیہیو کرتے ہیں گویا کہ آپ ہم کو الوداع کہہ رہے ہوں ہے نا الوداعی یعنی کہ اب آخری ایام آپ گزارنے لگے اور عبادات میں توبہ استغفار میں آپ نے کثرت کر دی. اللہ تعالیٰ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح جب اللہ کی مدد آئے اور فتح حاصل ہو جب اللہ کی مدد آئے اور فتح حاصل ہو دیکھیں نصر مدد اور فتح دونوں جو ہیں وہ لازم ملزوم ہیں یا یوں کہہ لیں کہ ایک دوسرے کے بعد آتے ہیں پہلے مدد آتی ہے پھر فتح ملتی ہے مقصود اور مطلوب حاصل ہو جائے یہ فتح ہے لیکن اس مقصود اور مطلوب کو حاصل کرنے کے لیے جو ذرائع اسباب اور جو سامان مہیا ہو ہمیں حاصل ہو وہ ہے نصر. مثال کے طور پر آپ جنگ بدر میں دیکھ لیں اللہ نے صحابہ 313 صحابہ کی مدد کی تو وہ مدد کیسی مدد تھی وہ روحانی مدد تھی فرشتوں کا نزول. صحابہ اکرام کو ہتھیار نہیں مل گئے انہیں یعنی کہ ٹینکیں اور گولہ بارود نہیں مل گیا نہیں وہ تو اپنے حال ہی پر تھے لیکن روحانی مدد یوں آئی کہ کفار و مشرکین کے سامنے صحابہ کی تعداد 313 سے اچانک ہزاروں کی تعداد میں بدل گئی انہیں زیادہ نظر آنے لگے کہ فرشتے بھی نظر آنے لگے اور فرشتوں نے بھی ان سے جنگ کی اسی طرح سے. تو یہ یعنی کہ جو سامان ہمیں حاصل ہو فتح حاصل کرنے کے لیے یا جو بھی مقصد حاصل کرنے کے لیے تو وہ سامان جو ہے وہ نصر کہلاتا ہے وہ مدد کہلاتا ہے اور پھر اس سے جو مقصود اور مطلب حاصل ہو جائے تو پھر اسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ فتح حاصل ہوئی. ہم اگر یعنی کہ دنیاوی زندگی میں دیکھیں تو دنیاوی ظاہری اسباب مہیا ہو جائیں آپ کے پاس یعنی کہ اچھی نوکری مل جائے آپ کو اچھی جاب مل جائے یا آپ کی دکان اچھی چلنے لگے تو یہ ظاہری اسباب ہیں لیکن آپ کا جو ٹارگیٹ ہے اس تک آپ پہنچنے کے لیے یہ ذریعہ ہیں. آپ حج کرنا چاہتے ہیں عمرہ کرنا چاہتے ہیں یا آپ بنگلہ بنانا چاہتے ہیں اچھی سی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں یہ سب آپ کے ٹارگیٹ اور گول ہیں یہ مقصد ہیں اور اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے آپ کی کمائی یہ اہم چیز ہے. تو آپ نے کمایا اور یہ جو پیسہ آپ نے جمع کیا یہ مدد ہے اس مقصد تک پہنچنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب مدد آئے اور فتح مل جائے تو یہ فتح سے مراد فتح مکہ ہے. اب یہاں پر یعنی مفسرین کے دو اقوال ہیں صحابہ اکرام سے لے کر بعد تک کے مفسرین میں دو مختلف اقوال ہیں. بعض لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ سورہ مبارکہ یہ یعنی کہ فتح مکہ کے موقع پر نازل ہوئی فتح مکہ میں نازل ہوئی. بعض نے کہا کہ یہ حجت الوداع کے موقع پر نازل ہوئی. بعض کہتے ہیں کہ فتح خیبر کے بعد واقع ہوئی. فتح خیبر سن ہجری 6 میں فتح خیبر ہوا یعنی کہ خیبر فتح ہوا جو حضرت علی نے دروازہ اکھاڑ کر خیبر کا قلعہ فتح کر دیا وہ 6 ہجری میں واقع ہوا 6 ہجری محرم کے لاسٹ میں اینڈنگ میں اور 7 ہجری کی شروعات میں یعنی کہ جو ہے صلح حدیبیہ ہوئی. 8 ہجری ماہ رمضان میں 8 ہجری رمضان میں فتح مکہ ہوئی ہے. مکہ جو فتح ہوا وہ 8 ہجری میں ہوا اور سرکار نے جو حج فرمایا حجت الوداع آخری حج وہ 10 ہجری میں فرمایا اور 11 کی ربیع الاول میں آپ کی وفات ہو گئی ہجری 11 کے ربیع الاول میں. تو یوں کہہ سکتے یعنی دو قول ہم اختیار کر سکتے ہیں یا تو یہ کہ یہ حجت الوداع کے فتح مکہ کے موقع پر نازل ہوا کہ جب مکہ فتح ہوا تو اس وقت یہ نازل ہوا یا یوں کہہ لیں کہ خیبر کے بعد یہ نازل ہوا. تو خیبر کے بعد نازل ہوا تو یعنی بشارت آ گئی کہ اب عنقریب مکہ بھی فتح ہو جائے گا اللہ کی مدد بھی آئے گی مکہ بھی فتح ہوگا اور پھر آگے کے حالات کیا ہوں گے. تو بہرحال یہ کہا جا سکتا ہے کہ خیبر کے بعد نازل ہوئی ہو یہ زیادہ صحیح لگتا ہے یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یعنی کہ پہلے نازل ہو چکی ہو بعد میں سرکار نے فتح مکہ کے موقع پر بھی اس کی تلاوت کی حجت الوداع کے موقع پر بھی تلاوت کی تو جن لوگوں نے اس وقت سنی انہیں لگا کہ یہ ابھی نازل ہوئی ہے حالانکہ وہ پہلے نازل ہو چکے حالانکہ نازل ہونے کے اعتبار سے آخری سورہ ہے سورہ کے اعتبار سے سب سے پہلی سورہ مکمل جو نازل ہوئی وہ سورہ فاتحہ
حالانکہ اس سے پہلے اقرا بسم ربک کی پانچ آیتیں نازل ہو چکی، پھر سورہ مدثر کی کچھ آیتیں نازل ہوئی، سورہ مزمل کی کچھ آیتیں نازل ہوئی، تو یہ آیتیں نازل ہوئی تھی لیکن ایک کمپلیٹ سورہ نازل ہوئی تو وہ صرف اور صرف پہلی سورہ فاتحہ ہے، آخری سورہ فتح ہے، حالانکہ سورہ فتح کے بعد آیتیں نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم وہ نازل ہوئی، آیت کلالہ نازل ہوئی، تو یہ آیتیں نازل ہوئی ہیں بعد میں، لیکن سورہ کے اعتبار سے یہ آخری لاسٹ ہے. تو اور اگر فتح مکہ کے موقع پر نازل ہوئی تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ مکہ فتح ہو گیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب یعنی کہ خبر دی ہے کہ اللہ کی مدد آئی. یہ ماضی کے یعنی پاسٹ کے اعتبار سے، فیوچر کے اعتبار سے نہیں، آئے گی اور فتح ملے گی نہیں، بلکہ اب مکہ فتح ہو گیا تب جا کر یہ صورت نازل ہوئی کہ محبوب اللہ کی مدد آئی اور مکہ فتح ہو گیا، تو اب آپ کو آگے کیا دیکھنے کو ملے گا یا کیا ہوگا یہ آگے کی بات ہے. تو ہم یعنی کہ کہہ سکتے ہیں مختلف اقوال ہیں، کچھ بھی ہم لے لیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. بہرحال تو یہ سورہ مبارکہ جو ہے نازل ہوئی، آگے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جب مدد آئی مکہ فتح ہو گیا تو اب کرنا کیا ہے. کہتے ہیں کہ اذا جاء نصر اللہ والفتح رأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا، آپ عنقریب دیکھیں گے، ورأیت الناس آپ لوگوں کو دیکھیں گے، رأیت آپ دیکھیں گے، و اور کو کہتے ہیں اور، رأیت آپ دیکھیں گے، الناس لوگوں کو، آپ لوگوں کو دیکھیں گے، يدخلون وہ داخل ہوتے ہیں، فی دین اللہ اللہ کے دین میں، افواجا فوج در فوج، یعنی کہ بالکل جھنڈ کے جھنڈ، گروہ کے گروہ، جماعت در جماعت وہ اسلام میں داخل ہوں گے. اصل میں بات یہ تھی کہ بہت سے یعنی کہ کچھ کفار مکہ ایسے تھے، کچھ کفار ایسے تھے کہ جو اس بات یعنی کہ اسلام دل میں آ چکا تھا، اسلام کی حقانیت دل میں آ چکی تھی کہ اسلام دین حق ہے اور ہمیں اسلام قبول کرنا چاہیے، لیکن دیگر کفار مکہ کے خوف سے، ڈر سے وہ اسلام کا اظہار نہیں کرتے تھے، نہیں نہیں اگر اسلام قبول کیا تو ہمیں پریشانی ہو جائے گی، تو چھپے ہوئے تھے، ابھی اسلام کا اظہار نہیں کیا تھا، مسلمان نہیں ہوئے تھے، دل میں چھپا کر بیٹھے تھے. کچھ وہ تھے، کچھ کفار مکہ ایسے بھی تھے، یا کفار مکہ ہی نہیں اور بھی بہت سے ارد گرد کے قبائل کے لوگ کفار و مشرکین ایسے تھے جو آپس میں بات کرتے تھے کہ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور مکہ کے کفار ان دونوں کے درمیان جنگ ہے، دونوں کے درمیان لڑائی چل رہی ہے، دشمنی چل رہی ہے، دیکھتے ہیں اپنے ویٹ کرتے ہیں، واچ اینڈ ویٹ اینڈ واچ، کہ ہم دیکھتے ہیں تھوڑا انتظار کرتے ہیں، اگر مکہ والے یعنی کہ کفار مکہ اگر وہ انہیں شکست دے دیتے ہیں، ان پر غالب آتے ہیں، ان کا خاتمہ کر دیتے ہیں تو ہمارا ٹینشن جائے گا، ہم کو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، ہم تو ویسے کہ ویسے یہاں سیف سائیڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم غالب آ جائیں گے کفار مکہ پر تو سمجھ جاؤ کہ وہ حق پر ہیں، تو ہم بھی ان کے ساتھ ہو جائیں گے. اس لیے کہ جسے یعنی مکہ سے حضور کو نکالا گیا، مکہ سے ہجرت کرنی پڑی، تو حضور کو اور آپ کے صحابہ کو مکہ چھوڑ کر جانا پڑا، وطن چھوڑ کر جانا پڑا. اب اگر وہ واپس آتے ہیں، اگر واپس آتے ہیں اور مکہ کو فتح کرتے ہیں تو سمجھ جاؤ کہ وہ دین حق پر ہیں، ان کا دین حق ہے اور اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہے. اس لیے کہ خانہ کعبہ مکہ معظمہ یہ وہ شہر ہے اور خانہ کعبہ یہ وہ ہے کہ ابرہہ جیسا بادشاہ عظیم لشکر لے کر آیا، وہ چاہتا تو اس شہر کو اور یہاں کے لوگوں کو تہس نہس کر سکتا تھا، برباد کر دیتا، لیکن اللہ نے مکہ کی حفاظت فرمائی، مکہ کی حفاظت کی. کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر وہ جھوٹے ہیں اور وہ اگر یعنی کہ حق پر نہیں ہے تو وہ حملہ کریں گے، تو اللہ مکہ کی پھر حفاظت فرمائے گا، مکہ کی پھر حفاظت فرمائے گا. اور اگر یہ غالب آ گئے، جب حضور یعنی مکہ فتح ہوا نا تو لوگوں نے بات کرنا شروع کر دی کہ مکہ کو فتح کر لیا، اگر وہ حق پر نہ ہوتے تو جیسے ابرہہ سے اللہ نے مکہ کی حفاظت کی تھی، ان سے بھی حفاظت کرتا، لیکن اللہ نے ان کی مدد کی اور مکہ ان کے یعنی کہ انہیں ان کے حوالے کر دیا، گویا کہ وہ حق پر ہیں، دین حق ہے. تو بہت سے لوگ یعنی کہ جو ویٹ اینڈ واچ کر رہے تھے وہ بھی مسلمان ہو گئے، جو یعنی کہ دل میں آ چکا تھا کہ اسلام حق ہے لیکن بس انتظار تھا، ڈر تھا کہ مسلمان ہو جائیں گے تو ستائے جائیں گے، مارے پیٹے جائیں گے، تو وہ بھی مسلمان ہو گئے. تو اب جماعت در جماعت پورے یعنی کہ آتے ہیں اور پورے پورے قافلے آ کر مسلمان ہوتے ہیں، رسول اللہ ہم مسلمان ہو رہے ہیں، پورا قبیلہ آتا ہے، پورا گاؤں آتا ہے، آ کر مسلمان ہوتا ہے. اسی زمانے میں یمن سے 900 لوگ چل کر آئے وہاں سے، اور کیسے آئے، راستے میں یعنی قرآن کی تلاوت کرتے کرتے، اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہوئے، قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے آئے اور آ کر انہوں نے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں اپنے اسلام کا اظہار کیا. تو اسی کو
اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ اَفْوَاجَ ان قریب آپ دیکھیں گے لوگوں کو کہ وہ فوج در فوج جماعت در جماعت دین اسلام میں اللہ یعنی کہ دین حق میں اللہ کے دین میں یعنی کہ دین اسلام میں اللہ کا دین دین اسلام ہے اللہ خود قرآن میں ارشاد فرماتا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام بے شک اللہ کے نزدیک محبوب و پسندیدہ دین صرف اسلام ہے تو اللہ نے فرمایا کہ آپ دیکھیں گے کہ لوگ جو ہیں مسلمان ہو رہے ہیں فوج در فوج تو جب یہ یعنی یہ ہو جائے تو پھر اب آپ کو کیا کرنا ہے یہ اللہ نے نعمت عطا فرمائی آپ کی مدد فرمائی مکہ فتح کر دیا اور فوج در فوج لوگ مسلمان ہوئے اسلام میں داخل ہوئے تو اے محبوب فَصَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ تو اے محبوب آپ اپنے رب کی حمد بیان کریں اپنے رب کی تعریف بیان کریں اور اللہ کی بارگاہ میں استغفار کریں مغفرت چاہیں تو یعنی کہ مغفرت طلب کریں انہ کان توابا بے شک وہ بہت زیادہ توبہ قبول فرمانے والا ہے اب یہ فَصَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ اپنے رب کی حمد کے ذریعے تسبیح بیان کریں ایک تو ہے فَصَبِّحْ تسبیح بیان کریں اور ایک ہے بحمد ربک اپنے رب کی حمد بیان کریں تسبیح اور تحمید دو چیزیں ہیں جو ہم سبحان اللہ کہتے ہیں یہ تسبیح ہے جو ہم الحمدللہ کہتے ہیں یہ تحمید ہے دونوں کی بہت سی فضیلتیں آئی ہیں دونوں کی ایک ساتھ بھی فضیلتیں آئی ہیں الگ الگ بھی فضیلتیں آئی ہیں جو بندہ دن میں 100 مرتبہ سبحان اللہ کہتا ہے اور 100 مرتبہ الحمدللہ کہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف فرما دیتا ہے اس کے نام اعمال میں 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں 100 گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں ایک روایت میں کہ 100 گناہ معاف ہوتے ہیں 100 نیکیاں لکھی جاتی ہیں ایک روایت میں کہ اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں ایک روایت میں یہ ہے کہ جو بندہ 100 مرتبہ سبحان اللہ سبحان اللہ و بحمدہ کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ میرا محبوب بندہ ہے یہ میرا محبوب بندہ ہے کہ اللہ کو یہ کلام بڑا پسند ہے اسی طرح سے سبحان اللہ و الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر جو تیسرا کلمہ ہے ہم صلاۃ التسبیح میں بھی یہ تسبیح پڑھتے ہیں جو بندہ یہ یعنی کہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ بڑا خوش ہوتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میرا محبوب اور پسندیدہ کلام میرے بندے نے کیا ہے کہ مجھے یہ کلام سب سے زیادہ محبوب و پسندیدہ ہے اسی طرح سے اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث مبارکہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ 2 کلمے ایسے ہیں جو رحمان کو بڑے پسند ہیں کلمتان حبیبتان للرحمن خفیفتان علی اللسان ثقلتان فی المیزان 2 کلمے ایسے ہیں جو رحمان کو بڑے پسندیدہ ہیں بڑے محبوب ہیں اور وہ زبان پر بڑے ہلکے پھلکے ہیں اور میزان میں بہت بھاری ہیں میزان میں بہت بھاری بھرکم ہیں وہ کیا ہیں کہتے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم تو یہ یعنی کہ کلمہ یہ تسبیح ہے اور الحمدللہ یہ تحمید ہے جو بندہ ان دونوں کے ذریعے سے یعنی کہ تسبیح کے ذریعے سے اللہ کی پاکی بیان کرتا ہے تحمید کے ذریعے سے اللہ کا شکر ادا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے بندے سے راضی ہوتا ہے اور اللہ اس کو جنت میں داخل فرمائے گا یہ اس کے لیے بشارت ہے خوشخبری ہے تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم اللہ کی تسبیح اور تحمید بیان کریں دوسری چیز جو رب نے فرمائی یعنی تسبیح بیان کریں تحمید کریں اپنے رب کی حمد بیان کریں ساتھ میں واستغفر ہو اور اللہ کی بارگاہ میں استغفار کریں ابھی استغفار کرنا یعنی کہ معافی مغفرت چاہنا معافی چاہنا تو معافی یعنی استغفار وہ کرتا ہے جو گنہگار ہو حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو سید المعصومین ہیں تمام معصوموں کے سردار ہیں ان سے تو کوئی گناہ سرزد نہیں ہو سکتا تو وہ کس گناہ کی معافی مانگے اللہ کس گناہ سے معافی کا حکم دیتا ہے تو مفسرین نے اس کی بھی مختلف تفسیریں بیان کی ہے ایک قول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ یہاں اس سے مراد یہ ہے واستغفر ہو اے محبوب آپ استغفار کریں یہ استغفار کیوں کرنا کہتے ہیں گناہ تو ہے ہی نہیں لیکن امت کی تعلیم کے لیے آپ استغفار کریں گے تو امت کو تعلیم ہوگی کہ وہ نبی ہو کر استغفار کرتے ہیں تو ہم تو امتی ہیں ہم تو گنہگار ہیں وہ معصوم ہو کر کریں تو ہم تو گنہگار ہیں ہمیں کرنا چاہیے تو امت کی تعلیم کے لیے دوسرا قول یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور جتنے بھی انبیاء اکرام ہیں وہ معصوم ہیں گناہوں سے چاہے وہ کبیرہ گناہ ہوں چاہے صغیرہ گناہ وہ پاک ہیں معصوم ہیں ان سے ہو ہی نہیں سکتے لیکن خلاف اولا اور خلاف افضل کام ہو سکتے ہیں یعنی کہ افضل چھوڑ کر اس سے نیچے کا کام وہ کریں یہ ہو سکتا ہے اولا
چھوڑ کر کم اولا یعنی کہ کم درجے کا کام کریں، یہ ہو سکتا ہے، ان سے اجتہاد میں غلطی ہو سکتی ہے، خطا ہو سکتی ہے. تو یہاں پر یعنی یہ ذکر ہے کہ بھئی جو خلاف افضل اور خلاف اولا کام ہو گیا ہو اس سے بھی معافی مانگے، واستغفر ہو اس سے بھی معافی مانگے. تو یعنی کہ جو بھی کام اس طرح کے ہوتے ہیں جو خلاف اولا افضل، میری یعنی تفسیر میں میں نے یعنی کہ بڑی تفصیل کے ساتھ تفسیر میں میں نے بیان کیا ہے کہ وہ خلاف اولا اور خلاف افضل کام کیسے ہیں. اگر وہ جاننا ہو تو پھر تفسیر آپ دیکھیں، آپ کو پتا چلے گا کہ وہ کیسے کام ہیں جو خلاف اولا خلاف افضل کہا جا سکتا ہے جنہیں. بہرحال تو خلاف اولا اور افضل سے استغفار کی ضرورت. ایک قول یہ بھی ہے کہ جتنا بلند و بالا مقام ہوتا ہے اتنے یعنی جتنے درجات بڑھتے جاتے ہیں نیچے کے درجات پر جو کچھ ہوا اس سے بندہ یعنی کہ اس سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معافی چاہتے ہیں کہ اللہ اس درجے میں تھا وہ تو بہت کم درجہ تھا، میں معافی چاہتا ہوں کہ پہلے سے میں اس درجے پر کیوں نہیں تھا، ایک درجہ اور بڑھ گیا تو معافی چاہتا ہوں کہ اللہ میں معافی چاہتا ہوں کہ میں پہلے اس درجے پر کیوں تھا، پہلے ہی سے اس درجے پر کیوں نہیں تھا. ایک قول یہ ہے کہ اللہ کی بارگاہ میں عاجزی اور انکساری کہ یعنی وہ کتنی بھی عبادت کر لیں اور کیسی بھی عبادت کر لیں، سب سے افضل عبادت نبی ہی سے ہو سکتی ہے اور اللہ کے رسول سید الانبیاء والمرسلین ہیں تو سب سے افضل عبادت وہی کرتے ہیں، لیکن پھر بھی اللہ کی بارگاہ کی بلندی کے مقابلے میں وہ اپنی عبادتوں کو حقیر سمجھتے ہیں کہ میں تو تیری عبادت کا حق بھی ادا نہیں کر سکا، اللہ معاف کر دینا، میں تو تیری جیسی عبادت کرنی چاہیے کی جانی چاہیے ویسی نہیں کر سکا، اللہ معاف کر دے. تو اس لیے استغفار کرتے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں روزانہ دن میں 70 مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرتا ہوں. تو ہمیں کثرت کے ساتھ استغفار بھی کرنا چاہیے. اللہ فرماتے ہیں انہ کان توابا، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ بڑا توبہ قبول فرمانے والا ہے. تو ہمیں توبہ بھی کثرت کے ساتھ کرنی چاہیے. جب تک ہم سے گناہ ہوتے رہیں ہم اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتے رہیں، استغفار کرتے رہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں معاف فرما دے گا. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.